वो मास्क लगा है मास्क के बगैर उन्होंने बिल डाल दिया कि 15% दुकान का सर बंद कर दें 15% दुकान का सर सारी दुकानदारों के बिल होने सर 15% दुकान का सर बंद रोने 15% दुकान का सर बंद रोने अरे यूवर सर अरे जी वो यूवर सर है उन्हें पुलिस ने बंद बंद डाल दिया क्या मुझे बंद है क्या हो रहा है रतन सिपाही इस्तेमाल करें वो दुकान है 50% बंद होंगी सर दुकान روزو تخرج تیار مگر یہ آر یہ تک ظلم اچھا ہپر اہس وچان بیاکھ یہ بہت کار کر صحیح معنی من لاک ڈاؤن یہ سلوشن ات کی ایس او پیز علاوہ ماسک وچو سا ماسک لگ ساری پکان اصل پہ تم چیز وچن باقی چیز لاک ڈاؤن سی کیا گھر پتم ور تک لاک ڈاؤن تمہ سی گو تم سو کھانا نتیجہ درو تم سی باسان امہ سن کہین لاک ڈاؤن کر سن کہین لاک ڈاؤن مگر یہ کور نا یہ کور اکھ سائڈ بند اکھ سائڈ یل یہ خطر کامیاب کہین یہ منچ مطمئن کہین کی تھی بازرس نویت کیا بازر بالکل بہت اچھے بل فضولس من درامت اچھے بہت پان تماش وچان یا تیتو تیت کھانا سلوشن یت مس روزو دکاندار تہ بچا پبلک تہ روزا اصل پہ گورمنٹ گھس کھانا تیت سلوشن یہ لاک ڈاؤنس گھنہ یت کہین امہ سی پی کہیں فرق لوک توتہ تتھے پہ پکان مے باسان دکاندار یوت من نقصان گسان باقی چیز کی لوک برابر تی پبلک چیز برابر تیتھے نیران یوتھا تم نیرن خالی دکاندار سی تھوت اک سائڈ بند اک سائڈ یل ہور دکاندار بند یور دکاندار پان ون یل اکس بتھ وچان تماش وچان باقی چھ کہین باقی آو امی مے باسان امی کھا فائدے لکن گورمنٹس یہ بند کر کہین اس پی وت نندر ونکس وچان اک سائڈ بند اک سائڈ یل بہ ووتس نندر سہار کھو ونکس نندر اک سائڈ بند اک سائڈ یل سرکار یوتھ وا تھی ات مس اصل پہن سلوشن کھانا اصل پہن سلوشن کھانا وچو تھی ات مس غریب تہ بچا اس بچو باقی نہیں کہین ہم مارکیٹ میں پہنچ گئے تو ہم نے دیکھا ایک سائڈ بند ہے ایک سائڈ کھلا ہے تو ہم حیران ہو گئے کہ یہ کیا ہے تو بولا پولیس نے اعلان کیا صبح وہ سائڈ بند رہے گا یہ سائڈ کھلا رہے گا 50-50 لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے کیوں جو ان کو یہ کرنا چاہیے کہ اپ ٹاؤن کھلا رکھنا چاہیے ڈاؤن ٹاؤن بند رکھنا چاہیے اس سے یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کا رش کم ہو جاتا ہے اس طرح سے کوئی بھی فائدہ نہیں ہے جبکہ پٹری کھلی ہے ہمارا سائڈ کھلا ہے یہ ایک ہی وہی ہو گیا دکاندار دکان کے پاس بیٹھے ہوئے گراہکوں کا انتظار کرتے ہیں اور جو ہی دکاندار کا گراہک ہے وہ اٹھاتا ہے شٹل کھولتا ہے کل میں بھی یہی کروں گا کہ اس کا کوئی بھی فائدہ نہیں ہے اسی لیے ہم گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں یا تو فل لاک ڈاؤن کر دو ایک ہفتے کے لیے یا اپ ٹاؤن کو ایک ہفتے کے لیے کھلا رکھو ڈاؤن ایریا وائز اس طریقے سے پورا مارکیٹ ٹھپ ہو جائے گا اور آنا جانا کم آ جائے کم ہوگا تو جس طرف انہوں نے یہ مطلب سجیشن دیا ہم میرے حساب سے یہ صحیح نہیں ہے